السلام علیکم. السلام علیکم پاکستان، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتی ہوں خیریت سے ہوں گے. اللہ پاک آپ کو خوش رکھے، سلامت رکھے، آباد رکھے. اچھا جی، آج کی جو ویڈیو ہے بہت ہی پیارے سے ٹراؤزرس کی لیے ہے، کیونکہ لون کے جو ڈریسز آپ نے بنانے ہیں تو ان کے لیے اگر اتنے مہنگے مہنگے ڈریسز آپ لے کے آتے ہیں تو اگر ٹراؤزرس جو ہیں اچھے سے ڈیزائن نہ کیے گئے تو مزہ نہیں آتا. چلے جی، اس کے لیے میں نے آپ کے لیے بہت ہی پیارے پیارے سے یونیک سے جو ڈیزائنز جو ہیں وہ چن چن کے لے کے آئی ہوں. تو آئی ہوپ آپ کو کوئی نہ کوئی تو ضرور پسند آ جائے گا جو آپ نے اپنے ڈریس پہ اپلائی کرنا ہے. تو آپ سارے اینڈ تک ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے گا تو پھر آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ اس پہ کتنے پیارے پیارے سے سمپل سمپل سے بھی ہیں اور بہت پیارے سے ڈیزائنز ہیں جو آپ کے ڈریس کو چار چاند لگا دیں گے. تو میری یہی کوشش ہوتی ہے کہ میں آپ کے لیے پیارے پیارے سے اچھے اچھے سے یونیک سے ڈیزائنز لے کے آؤں جو آج کل فیشن میں ان ہیں، جو چل رہے ہیں. جیسے کہ آج کل بیٹس کے ساتھ، چھوٹے چھوٹے ڈائمنڈز کے ساتھ، لیسز کے ساتھ، یا جو فیبرک کی ڈیزائننگ کی جاتی ہے اس کے ساتھ کیسے ڈیزائن بنائے گئے ہیں وہ ایزی بھی ہیں، تاکہ آپ اس کو ویڈیو کو تھوڑا تھوڑا اسکپ کر کے بھی دیکھ سکتے ہیں کہ کس طریقے سے، اگر نہیں پسند سمجھ میں آ رہا تو آپ دوبارہ سے اس کو دیکھ سکتے ہیں. سمپل ہیں، ایزی ہیں، اور آپ کوشش کیا کرے کہ جو ہے سیم کلر کی ہی ڈیزائننگ کیا کرے، تاکہ جو ہے وہ آپ کسی اور کے ساتھ بھی پہن سکے. اگر آپ ڈفرینٹ ڈفرینٹ کلر یوز کریں گے تو پھر وہ صرف اور صرف آپ اسی ڈریس کے ساتھ ہی پہن سکتے ہیں. تو اگر آپ سیم کلر کریں گے تو آپ جب بھی کوئی ڈریس آپ کو سمجھ میں آتا ہے کہ ہاں جی آپ کے دو ڈریسز ہیں تو آپ اس کے ساتھ بھی پہن سکتے ہیں. جیسے وائٹ ٹراؤزر ہے، وہ آپ کسی بھی ٹو پیس کے ساتھ، دوپٹے اور قمیض کے ساتھ میچ کر کے آپ پہن سکتے اگر اس کے اوپر اچھا سا ڈیزائن بنا ہوگا. تو آئی ہوپ آپ کو یہ سارے ڈیزائن بہت پسند آئیں گے. اور اگر ویڈیو اچھی لگے تو پلیز سبسکرائب مائی چینل، لائک مائی ویڈیو، اور دعا میں یاد رکھے گا. تو ویڈیو کو اینڈ تک دیکھے گا. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے بائے بائے، ٹاٹا، ٹیک کیئر، اللہ حافظ.